محمد شکیل قادری صاحب کا سنا ہے. آپ کی یاد پر میں نے کہا شکریہ کہ بمبئی انڈیا سے آپ نے یاد کرنا. آپ کا سوال یہ ہے کہ میں سعودی عرب میں کام کر رہا ہوں. پچھلے ماہ میں چھٹیوں پر گیا تھا. جب میں چھٹیاں گزار کر اپنے وطن بھارت سے سعودی عرب آیا تو بھارت میں پہلا روزہ رکھ لیا اور یہاں سعودی عرب میں تیسرا روزہ تھا. کیا مجھے دوسرا روزہ بعد میں رکھنا ہوگا؟ اگر رکھنا ہوگا تو میں اس کی کیا نیت کروں گا؟ دیکھیے سعودی عرب میں اگر 29 روزے کا چاند ہوا تو اگر 29 آپ کے پورے ہو گئے تو پڑے گا, لیکن اگر آپ کے 27 سے 28 روزے ہوئے اور وہاں 29 کا چاند تھا تو جتنے روزے بھی آپ کے چھوٹے ان روزوں کو رکھا جائے اور فرض کی نیت کے اعتبار سے کہ وہ روزہ آپ قضا کر رہے ہیں, قضا کی نیت سے فرض روزہ رکھنا ہوگا.